لندن کا مقامی فنکار موسیقی کے آلے وائلن پر ایسے شاندار انداز میں بائیوگرافی پینٹ کرتا ہے جسے دیکھنے والا اس کے فن کی تعریف کیے بغیر کوئی رہ ہی نہیں سکتا۔ لیونارڈو نامی اس فنکار کا کہنا ہے کہ اسے موسیقی کے آلات پر ایسی پینٹنگ کرنا پسند ہے جو کوئی کہانی بیان کر رہی ہو کہ سامعین جب آلات کو دیکھے تو انہیں کوئی نہ کوئی پیغام ملے۔ اس فنکار کو کوئی بھی بائیوگرافی پینٹنگ کرنے میں کم از کم 3 ہفتے لگتے ہیں، لیکن یہ اتنی مہارت سے کام کرتا ہے کہ دیکھنے والے کو لگتا ہے یہ کوئی پینٹنگ نہیں بلکہ مشین سے چھاپا گیا ایک خاکہ ہے اور وہ اس کے سحر میں کھو جاتا ہے۔ یہ وائلنس، سلمز اور دیگر ایسی چیزیں پینٹ کرتا ہے جو کسی نہ کسی چیز کی عکاسی کر رہی ہوتی ہے۔ سبسکرائب چینل ٹو سی لیٹسٹ ویڈیوز، کلک آن بیل آئیکن گیٹ لیٹسٹ اپڈیٹس۔